السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی دوستو کی حال ہے سب ٹھیک ٹھاک ہو سب دوستاں نو جمعۃ المبارک اج جمعہ جانا انشاءاللہ دوسرا جمعہ جانا سی اپنے جڑی مسجد نبی دی مرکی دے اوتے حال پڑھن گئے ہیں انشاءاللہ اج جمعے دے جڑنا کچھ چلکیاں تو دکھاواں گے جمعہ وچ تسی ماشاءاللہ تسی دیکھ سکدے ہو اس ٹائم جڑنا مکمل جڑنا ساڈا حال جڑ تیار ہو چکے دوستاں کی ریکویسٹ ہے کہ زیادہ تر تعاون کرو تاکہ ساڈا دوسری منزل وہ بھی مکمل ہو جائے کیونکہ اندر ٹائل وغیرہ پتھر ہر چیز لگنی ہے منار بننے سارا کچھ ہونا ہے تو تہاڈے تعاون دی بہت زیادہ ضرورت ہے Yeah.
ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਸੁਣ ਕੇ ਰਹੀ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਹੋਣ ਤੋਂ ਕੋਈ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਇਸਤਕਬਾਲ ਸੁਣੇ ਕਿ ਸੁਭਾਨ ਸੁਭਾਨ محمد اجي آیا
Shut up.